सुनते रहिए सिंपलिस FM 88.6। आप सुन रहे हैं प्रोग्राम शायरी सच बोलती है सरफराज आबिदी के साथ। हम परवरिशे लौहो कलम करते रहेंगे, हम परवरिशे लौहो कलम करते रहेंगे, जो दिल पे गुजरती है रकम करते रहेंगे। मोअज़्ज़िज़ सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान। ये है सिंध पुलिस FM 88.6 की आवाज़। हफ्तेवार प्रोग्राम शायरी सच बोलती है के साथ आपका मेज़बान सरफराज आबिदी और हमारे इंजीनियर इमरान असलम साहब हाजिर खिदमत हैं। कहिए कैसे मिजाज हैं आप सबके। उम्मीद है कि आप तमाम लोग भले चंगे होंगे, खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह ताला तमाम को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। जो लोग बीमार हैं, अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम बीमारों को अपने प्यारे हबीब के तुफ़ैल शिफ़ाए कामिला, सेहत और तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। आमीन इलाही आमीन। और आप तमाम को रजब का चाँद मुबारक हो। माह रजब की मुबारकबाद के साथ आप तमाम लोगों को खुशामदीद कहा जाता है सिंध पुलिस की आवाज़ FM 88.6। सामीन, इससे कबल के प्रोग्राम को आगे लेकर बढ़ा जाए, हम चाहेंगे कि हमारे तमाम शुहदा को हम एक ट्रिब्यूट पेश करें। मुसल्लह अफवाज, रेंजर्स, पुलिस और अवामुन्नास में जितने लोग हमारे कुर्बानी देकर जाम शहादत नोश फरमा चुके हैं और ये शहादत का सिलसिला जारी है। आइए प्रोग्राम में सबसे पहले उन शुहदा को याद करते हैं और उनको ट्रिब्यूट पेश करते हैं कि जिनकी कुर्बानियों के सिले में आज हम आज़ादी और सुख का सांस ले रहे हैं। इसके बाद इंशाअल्लाह प्रोग्राम शायरी सच बोलती है अपने मामूल के मुताबिक आपकी हसीन समातों तक पहुंचाया जाएगा। सुनते रहिए सिंध पुलिस की आवाज़ FM 88.6। ट्रिब्यूट पेश करते हैं तमाम शुहदा को। ए राहे हक के शहीदो वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम करती है। ए राहे हक की शहीदो वफा की तस्वीरों, तुम्हें वतन की हवाएं सलाम कहती हैं। तेरा है हक की शहीदों। अल्लाह लगाने आग जो आए थे आशियाए को, वो शोले अपने लहू से बुझा दिए तुमने। बचा लिया है यतीमी से कितनी भूलों को, सुहाग कितनी बहारों के रख लिए तुमने। तुम्हें चमन की फज़ाएं सलाम कहती हैं। ऐ राहे हक के शहीदों, चले जो
रसूल पाक ने बाहों में ले लिया होगा। अली तुम्हारी शुजाअत पे झूमते होंगे, हुसैन पाक ने इरशाद ये किया होगा। तुम्हें खुदा की रज़ाए सलाम कहती है। ऐलाए हक़ के शहीदों, सुनते रहिए सिंथपोलिस FM 88.6, आपके सफर में आपका हमसफर। शायरी सच बोलती है। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे, खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फस्ल गुल जिसे अंदेशे ज़वाल न हो। यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ जो फूल खिले वो खिला रहे बरसों, यहाँ ख़िज़ां को गुज़रने की भी मजाल न हो। यहाँ जो सब्ज़ा उगे वो हमेशा सब्ज़ रहे, यहाँ जो सब्ज़ा उगे वो हमेशा सब्ज़ रहे, और ऐसा सब्ज़ कि जिसकी कोई मिसाल न हो। और घनी घटाएं यहाँ ऐसी बारिशें बरसाएं, घनी घटाएं यहाँ ऐसी बारिशें बरसाएं कि पत्थरों की भी रुईदगी मुहाल न हो। और खुदा करे न कभी खम सरे वक़ार वतन, और इसके हुस्न को तशवीश माह साल न हो। हर एक फर्द हो तहज़ीब व फ़न का औज कमाल, कोई मलूल न हो कोई खस्ताहाल न हो। खुदा करे कि मेरे एक भी हम वतन के लिए हयात जुर्म न हो ज़िंदगी वबाल न हो। खुदा करे कि मेरी अर्ज़ पाक पर उतरे वो फस्ल गुल जिसे अंदेशे ज़वाल न हो। आमीन इलाही आमीन। सिंध पुलिस की आवाज़ FM 88.6। अठारह मार्च सन 2018, यकुम रजब। एक बार फिर अपने तमाम सुनने वालों को कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, अस्सलामु अलैकुम पाकिस्तान। रजब का चांद और रजब का महीना आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। आप ये फरमा दीजिए कि तारीख़ हमने बता दी, इस्लामी तारीख़ है यकुम रजब। यकीनन आप जानते हैं कि हिजरी साल का महीना, हिजरी साल कौन सा है आप बता रहे हैं 8881 पर। आज यकुम रजब है और हिजरी साल कौन सा है? ईसवी साल 2018 है। हिजरी साल आप जानते हैं यकीनन। अपने मोबाइल के राइट क्रिएट मैसेज ऑप्शन में जाइए, टाइप कीजिए SPR सिंगल स्पेस दीजिए, अपना नाम लिखिए और फरमाइए कि कौन सा सने हिजरी इस वक्त रवां है। इसके अलावा आपसे सवाल ये है कि 18 मार्च सन 2013 पाकिस्तान के एक ऐसे मायानाज पायलट का जिक्र है जिनकी बरसी मनाई जा रही है 18 मार्च, आज ही सन 2013 में इनकी रहलत हो चुकी है और 5वीं बरसी मना रहे हैं हम पाकिस्तान के उस सपूत की कि जिसने सन 1965 की जंग में आलमी रिकॉर्ड कायम किया। सिर्फ एक मिनट में 5 तैयारे मार गिराए दुश्मन के। फरमाइएगा उस पायलट का, पाकिस्तान के उस सपूत का इसमें गिरामी क्या है। इसके अलावा आज के प्रोग्राम का फॉर्मेट के मुताबिक
جیسا کہ آپ تمام کے علم میں ہے یہ بات، کہ یہ ہفتہ اب جو نیا شروع ہو رہا ہے اس میں برسی منائی جائے گی. 22 مارچ کو احسان دانش صاحب کی برسی منائی جائے گی. احسان دانش صاحب کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں. خاندانی نام احسان الحق، قلمی نام احسان دانش. تخلص احسان بھی اور دانش بھی دونوں ہی تخلص فرماتے ہیں. 1912 اور بعض روایتوں میں 1914 میں کاندھلا ضلع مظفر نگر میں پیدا ہوئے. ابتدائی تعلیم حاصل کی، اس کے بعد والدین مفلسی کے سبب آگے تعلیم نہ دلا سکے، تاہم اپنے طور پر عربی اور فارسی کی کتابیں پڑھتے رہے. احسان دانش 15 برس کی عمر میں لاہور منتقل ہو گئے اور باغبانی و مزدوری کے علاوہ فرصت کے اوقات میں کتابوں کا مطالعہ کرتے رہے. اور سامعین دوران مطالعہ ہی ان کے اندر کا شاعر لڑکپن میں ہی باہر آ گیا اور شعر کہنے لگے. پہلے ذکی صاحب سے اور بعدہ تاجور نجیب آبادی صاحب سے اصلاح لیتے رہے. اور پھر احسان دانش اپنے شعری وجدان کو ہی انہوں نے اپنا رہنما بنایا اور نظم اور غزل میں طبع آزمائی کی. محنت مشقت سے کمائی کی اور مکتبہ دانش کے نام سے اپنا ذاتی کتب خانہ، جسے لائبریری کہا جاتا ہے، قائم کیا. آپ کے کئی مجموعات منظر عام پر آئے ہیں، جن میں حدیث ادب، درد زندگی، تفسیر فطرت، چراغاں، نوائے کارگر، آتش خاموش، جادہ نور، زخم و مرہم، شیرازہ، مقامات گورستان، عکس آئینہ اور کئی دیگر نثری کتابیں، رموز غالب، جہان دانش وغیرہ شامل ہیں. حکومت پاکستان نے 22 مارچ 1978 کو آپ کی ادبی خدمات کے اعتراف میں تمغہ امتیاز سے نوازا. احسان دانش کو مذہب سے گہرا لگاؤ تھا. انہیں حج بیت اللہ اور روضہ اقدس پر حاضری کی سعادت بھی نصیب ہو چکی ہے. 21 اور 22 مارچ کی درمیانی شب 1982 میں لاہور میں انتقال فرما گئے. آپ کے کلام مہدی حسن، استاد امانت علی اور دیگر گلوکاروں نے گائے ہیں. آپ کو آج کے پروگرام میں احسان دانش صاحب کے کلام سنوائیں گے. سامعین، یہ ہے سندھ پولیس FM 88.6 کی آواز، ڈرائیو وتھ کیئر. اگر آپ ڈرائیو کرتے ہوئے ہمیں سماعت فرما رہے ہیں تو آپ سے گزارش ہے کہ رات کا وقت احتیاط زیادہ برتنے کی ضرورت ہے. دن ہو یا رات برتیے گا احتیاط. تاہم رات کے وقت لائٹس کا استعمال کیا جاتا ہے، تو آپ سے یہ گزارش ہے کہ اگر آپ کی گاڑی کی ہیڈ لائٹس ہائی بیم پر ہیں تو اسے لو بیم پر فرما لیجئے. سیٹ بیلٹ کا استعمال ضرور رکھیے. احسان دانش کا کلام آپ کی حسین سماعتوں کی نظر کرنے جا رہے ہیں. اس کے بعد آپ کے میسیجز شامل ہوں گے. 8881 پر آپ بھی میسیج بھیج سکتے ہیں. آئیے سنتے ہیں مہدی حسن خان صاحب کی آواز میں احسان دانش صاحب کا یہ دلکش کلام. پھر لوٹ کر آتے ہیں آپ کے میسیجز شامل. سنتے رہیے سندھ پولیس FM 88.6. آپ سن رہے ہیں پروگرام شاعری سچ بولتی ہے سرفراز عابدی کے ساتھ. یوں نہ مل مجھ سے خفا ہو جیسے، ساتھ چل موج صبا ہو جیسے. یوں نہ مل مجھ سے خفا ہو جیسے، ساتھ چل موج صبا ہو جیسے. لوگ یوں دیکھ کے ہنس دیتے ہیں، لوگ یوں دیکھ کے ہنس دیتے ہیں. تو مجھے بھول گیا ہو جیسے. اور ہچکیاں رات کو آتی ہی رہیں، ہچکیاں رات کو آتی ہی رہیں. تو نے پھر یاد کیا ہو جیسے. اور زندگی بیت رہی ہے دانش،
زندگی بیت رہی ہے دانش ایک بے جرم سزا ہو جیسے، یوں نہ مل مجھ سے خفا ہو جیسے، ساتھ چل موج صبا ہو جیسے۔ احسان دانش صاحب کا دلکش کلام آپ کی حسین سماعتوں کی نظر کیا گیا۔ آواز تھی مہدی حسن خان صاحب کی۔ 8881 پر آپ کے خوشبودار پھول ملے ہیں جن کی خوشبو چاروں اور پھیلائی جا رہی ہے۔ مائی نیم از روز، ویلکم روز، جیتی رہیے۔ انم شہزادی وعلیکم السلام، جیتی رہیے۔ ZOIA زویا، حالانکہ زویا ہوتا ہے بہرحال، بہت شکریہ۔ تاج محمد بروہی بھائی، تمام سننے والوں کو السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ببو خیرٹ کہتے ہیں بھائی تاج محمد بھائی، ببو خیرٹ، آپ کو، جاوید بھائی کو اور تمام کو السلام علیکم۔ امید کرتا ہوں کہ خیریت سے ہوں گے، اللہ تعالیٰ تمام کو خیریت سے رکھے، آمین الہی آمین۔ آپ بھی خیریت سے رہیے، الحمدللہ۔ تمام کی جانب سے وعلیکم السلام۔ تمنا خان، آپ کا شو اچھا ہے جی، آپ خود اچھے ہیں تمنا خان، بہت شکریہ آپ کا۔ صادق علی بھائی ٹاپو کے ماڑی سے السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، ویلکم سر، آپ کو بھی ویلکم سر، بہت شکریہ۔ تمام شہداء کو سلام پیش کیا آپ نے اور پوری ٹیم کو وعلیکم السلام۔ صادق بھائی، محمد جاوید بھائی، احسان دانش، وعلیکم السلام جاوید بھائی۔ اور احسان دانش صاحب کے لیے آپ نے پہلے دعا لکھی ہے کہ اللہ مغفرت فرمائے اور غریق رحمت فرمائے احسان دانش صاحب کو، آمین۔ اور کیا بات ہے، جاوید بھائی کا انتخاب ہے اور احسان دانش کے کلام سے جاوید بھائی کا انتخاب۔ عکسے جانا ہم شہید جلوے جانا ہم، کیا بات ہے، عکسے جانا ہم شہید جلوے جانا ہم، آشنا سے آشنا بیگانہ سے بیگانہ ہم۔ کیا اچھا انتخاب ہے بھائی جاوید بھائی، یہی ہم آپ کو ڈیڈیکیٹ کرنے والے ہیں، آپ نے بھیجا ہے یہی ہم آپ کو ڈیڈیکیٹ کریں گے۔ اچھا سامعین، احسان دانش صاحب کا ذکر خیر ہوا اور ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ آج یوم پیدائش بھی ہے ہمارے ایک شاعر ہلال نقوی صاحب کا، ہلال نقوی صاحب کا یوم پیدائش ہے، اور ان کے علاوہ 21 مارچ کو افتخار عارف صاحب کا یوم پیدائش بھی ہے۔ سو ان کے کلام بھی آپ کو سنوائیں گے، اور اپنا محمد جاوید بھائی نے یاد رکھا ہوا ہے، افتخار عارف صاحب کے کلام سے انتخاب بھیجا۔ ستارہ سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ستارہ سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے۔ ایڈوانس ہیپی برتھ ڈے وش کیا آپ نے افتخار عارف صاحب۔ ندیم شاہ صاحب ہیں، ندیم شاہ صاحب، بہت شکریہ۔ پوئٹ افتخار عارف، کیا کہنے، بہت شکریہ ندیم شاہ صاحب، بہت بہت شکریہ، آپ نے بھی جوائن کیا، ہمارے پیٹی بند ہیں، بہت شکریہ۔ میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، واہ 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 واہ۔ ندیم شاہ صاحب کا انتخاب افتخار عارف صاحب کے کلام سے، میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے۔ کیا اچھا انتخاب ہے جاوید بھائی کے ساتھ ساتھ ندیم شاہ صاحب آپ کا بھی، بہت عمدہ، بہت اعلیٰ، مسکرا رہے ہیں، اللہ تعالیٰ ہنستا مسکراتا رکھے۔ دھوپ چھاؤں ہے یہ زندگی، جن کے ساتھ زندگی میں دکھ اور غموں کا ساتھ ہے تو اس سے گھبرانا نہیں چاہیے۔ بات صرف اتنی ہے سامعین کہ اگر دکھ نہ ہو تو خوشی کا احساس نہیں ہوگا، اور اگر خوشی نہ ہو تو دکھ کا احساس نہیں ہوگا، یہی ہے زندگی۔ آئی ایم ذکرا، سبھی سننے والوں کو میرا سلام، وعلیکم السلام ذکرا، جیتی رہیے۔ بہت مس کیا آپ کے شو کو، بھئی آپ کی عنایت ہے، بندہ اس قابل نہیں ہے، آپ کا ذوق ہے ذکرا، جیتی رہیے۔ صادق علی بھائی ٹاپو کے ماڑی سے، سر ہم پاک فضائیہ کے نئے سربراہ، کیا بات ہے، ایئر چیف مارشل مجاہد انور صاحب کو مبارکباد پیش کرتے ہیں جی، آپ اور پوری قوم پیش کرتی ہے، آپ کے ساتھ پوری قوم شامل ہو گئی۔ صادق علی بھائی نے توجہ مبذول فرمائی، پاکستان زندہ باد، اور جواب دیا ہے آپ نے سن ہجری درست لکھ بھیجا ہے صادق علی بھائی نے،
یکم رجب ہم نے آپ کو تاریخ بتائی، سن ہجری بھی آپ سے دریافت کیا، اور صادق علی بھائی پہلے وہ سامع ہیں، وہ میسج بھیجنے والے ہیں جنہوں نے درست جواب بھیجا۔ صادق علی بھائی جیتے رہیے، دوسرا جواب بھی درست بھیجا، کیا بات ہے۔ پاکستان کے اس سپوت کا نام بھی درست لکھ بھیجا ہے صادق علی بھائی نے، کہ جنہوں نے 65 کی جنگ میں 5 طیارے 1 منٹ میں گرائے، جو کہ عالمی ریکارڈ ہے، اور آج تک کوئی یہ ریکارڈ نہیں توڑ سکا۔ صادق بھائی جیتے رہیے۔ نیو کراچی سے شفیق کالونی سے سورج کمار، راکیش کمار، رمیش کمار، سریش کمار صاحبان، بہت شکریہ، بہت سواگت آپ کا، بہت سی شبھ کامنائیں۔ آپ نے کہا کہ ہم بہت شوق سے سنتے ہیں، آپ کی عنایت ہے، آپ کا ذوق بتا رہا ہے کہ آپ صاحب ذوق ہیں۔ یہ تھے آپ کے خوشبودار وہ پھول جو اب تک ہمارے سامنے اسکرین پر آئے، اور ہم نے اس کی خوشبو چاروں اور پھیلائی، اور مزید میسیجز ملے ہیں، بہت محبت ہے آپ کی۔ تاج محمد بھائی، آپ کا جواب درست ہے، سن ہجری آپ نے لکھ بھیجا ہے درست۔ سامعین، ہم نے سوال کیا، یکم رجب کی ہم نے مبارکباد بھی پیش کی آپ تمام کو، ایک بار پھر جنہوں نے ٹیون کیا، آپ سب کو رجب کا چاند اور رجب کا مہینہ مبارک ہو۔ سنتے رہیے سمفولس FM 88.6۔ آپ سن رہے ہیں پروگرام شاعری سچ بولتی ہے سرفراز عابدی کے ساتھ۔ تاج محمد بروہی بھائی، آپ کے دونوں جوابات درست ہیں، سن ہجری آپ نے درست لکھ بھیجا، اور ساتھ ہی پاکستان کے اس سپوت کا نام لکھ بھیجا جو ہم نے سوال کیا، کہ جن کی آج 5ویں برسی منائی جا رہی ہے، پاکستان کے وہ سپوت کہ جن کا ریکارڈ آج تک کوئی نہیں توڑ سکا، 5 طیارے 1 منٹ میں مار گرائے۔ درست جواب بھیجا ہے جناب تاج محمد بروہی صاحب نے، اور علی ارزم عابدی صاحب فیڈرل بی ایریا سے، آپ کا جواب بھی بالکل درست ہے۔ آج ان کی 5ویں برسی منائی جا رہی ہے، پاک فضائیہ کے، پاکستان کے وہ سپوت جن کا ریکارڈ آج بھی کوئی نہیں توڑ سکا۔ ذکرہ کہتی ہیں کہ یقین اس کو نہیں آتا، وضاحت ہم نہیں کرتے، گزر جائیں گے ساری عمر شاید امتحانوں میں۔ اور یہیں تک میسج پہنچ پایا آپ کا۔ ذکرہ جیتی رہیے۔ لیاری سے مجھے مٹھڑی ادی زینب چنا، وعلیکم السلام پیارے بھیا، کیسے ہیں؟ الحمدللہ، پیاری بہنوں کی دعائیں ہیں، اور پیاری بہنوں کے لیے بھی ڈھیروں دعائیں ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ تمام کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سلامت رہیے۔ پیاری پیاری بہنوں، بیٹیوں، جیتی رہو۔ آپ نے ڈھیروں دعائیں دی، اور ساتھ ہی درست جواب بھی لکھ بھیجا۔ زینب چنا، آپ کا جواب بھی درست ہے۔ علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام سے آپ نے ایک شعر بھیجا، اور بہت مایہ ناز شعر ہے، جاوید بھائی بھی یہ شعر پسند کرتے ہیں، اور ہمیں بھی بہت پسند ہے۔ خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، واہ واہ واہ۔ خاموش اے دل بھری محفل میں چلانا نہیں اچھا، ادب پہلا قرینہ ہے محبت کے قرینوں میں۔ کیا اچھا انتخاب، حضرت علامہ محمد اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے کلام سے میری بہن زینب چنا، جیتی رہیے۔ بہت اچھا، بہت عمدہ۔ زین میمن صاحب، وعلیکم السلام، تمام کی جانب سے وعلیکم السلام۔ جیتے رہیے، جیتے رہیے۔ سلام بھائی جان، شو از نائس، وعلیکم السلام۔ آپ کی تو کیا ہی بات ہے، آپ نے لکھا ہے، اور سلام ٹو آل۔ یہ ہیں روز اور انم شہزادی، جیتی رہیے۔ آئیے بڑھتے ہیں آگے۔ افتخار عارف صاحب، 21 مارچ کو آپ کا یوم پیدائش ہے۔ اچھا سامعین، جب ہم تاریخ یہاں نشر کرتے ہیں تو بعض روایتوں میں تاریخ آگے اور پیچھے ہو جاتی ہے، تو اس میں کچھ کتابوں میں تاریخ کچھ ہے، اور فیس بک پر جو مواد ہے اس میں تاریخ کچھ ہے، تو تاریخ پہ دھوکہ نہ کھائیے گا۔ اگر ہم 21 نشر کریں اور وہاں 22 ہو
تو اس میں یہ صورت ہے مشینی دور ہے. آئیے کلام شاعر بزبان شاعر سنتے ہیں، پھر ان کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا کچھ آگاہ بھی کریں گے. اگر آپ پہلی بار سن رہے ہیں آپ کو بھی خوش آمدید کہا جاتا ہے. سندھ پولیس FM 88.6 کے اسٹوڈیو سے آپ کا خادم سرفراز عابدی آپ سے مخاطب ہے. ندیم شاہ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ اور تمام سامعین کا بہت شکریہ. لیجئے کلام شاعر بزبان شاعر جناب افتخار عارف صاحب کا کلام، اور ساتھ ہی افتخار عارف صاحب کی بہت عمدہ اور دلکش غزل میڈم نور جہاں کی آواز میں. وحشت کا اثر خواب کی تعبیر میں ہوتا، وحشت کا اثر خواب کی تعبیر میں ہوتا، ایک جاگنے والا میری تقدیر میں ہوتا. وحشت کا اثر خواب کی تعبیر میں ہوتا، ایک جاگنے والا میری تقدیر میں ہوتا. اس آہوئے رم خوردہ و خوش چشم کی خاطر، اس آہوئے رم خوردہ و خوش چشم کی خاطر ایک حلقہ خوشبو میری زنجیر میں ہوتا. اس آہوئے رم خوردہ و خوش چشم کی خاطر ایک حلقہ خوشبو میری زنجیر میں ہوتا. ایک عالم خوبی ہے میسر مگر اے کاش اس گل کا علاقہ میری جاگیر میں ہوتا. ایک عالم خوشبو ہے میسر مگر اے کاش اس گل کا علاقہ میری جاگیر میں ہوتا. مہتاب میں ایک چاند سی صورت نظر آتی، کیا کہنے ہیں مہتاب میں ایک چاند سی صورت نظر آتی، مہتاب میں ایک چاند کی صورت نظر آتی. نسبت کا شرف سلسلہ میر میں ہوتا، مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا، مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا. غالب کا چلن عشق کی تقسیر میں بہت اچھے. مہتاب میں خواب سی صورت چاند سی صورت نظر آتی، نسبت کا شرف سلسلہ میر میں ہوتا، مرتا جو کسی پر تو اسے مار کے رکھتا. غالب کا چلن عشق کی تقسیر میں ہوتا. اقامت زیبا کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ہے، کیا کہنے ہیں اقامت زیبا کا یہ دعویٰ ہے کہ وہ ہے. ہوتا تو میرے حرف گراگیر میں ہوتا. سنتے رہیے سندھ پولیس FM 88.6. میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے. یہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا ہوا دن، یہ روشنی کے تعاقب میں بھاگتا ہوا دن، جو تھک گیا ہے تو اب اس کو مختصر کر دے. اور میں زندگی کی دعا مانگنے لگا ہوں بہت، میں زندگی کی دعا مانگنے لگا ہوں بہت، جو ہو سکے تو دعاؤں کو بے اثر کر دے. اور میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، میری زمین میرا آخری حوالہ ہے، سو میں رہوں نہ رہوں اس کو بارور کر دے. اور ستارہ سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ستارہ سحری ڈوبنے کو آیا ہے، ذرا کوئی میرے سورج کو باخبر کر دے. اور میں اپنے خواب سے کٹ کر جیوں تو میرے خدا، میں اپنے خواب سے کٹ کر جیوں تو میرے خدا، اجاڑ دے میری مٹی کو در بدر کر دے. میرے خدا مجھے اتنا تو معتبر کر دے، میں جس مکان میں رہتا ہوں اس کو گھر کر دے. افتخار عارف صاحب کا کلام، اور اس کا مطلب بھیجا تھا جناب سید ندیم شاہ صاحب نے. یہ ہے سندھ پولیس FM 88.6 کی آواز. پروگرام شاعری سچ بولتی ہے.
21 मार्च 1943 को लखनऊ में पैदा होने वाले इफ्तिखार आरिफ साहब क़याम पाकिस्तान के बाद कराची तशरीफ ले आए। आपने लखनऊ यूनिवर्सिटी से MA पास किया। और जो पाकिस्तान में आगाज फरमाया, इन्होंने रेडियो पाकिस्तान में बहैसियत न्यूज़ कास्टर ज्वाइन किया। और फिर उसके बाद जो सामीन हमारे जानते हैं कि पाकिस्तान टेलीविज़न से मुंसलिक हो गए इफ्तिखार आरिफ साहब, और उस दौर में उनका एक प्रोग्राम आता था कसौटी, बहुत ज़्यादा मकबूल हुआ। यकीनन हमारे सामीन पहचान गए होंगे जो देखते रहे हैं कसौटी। इफ्तिखार आरिफ साहब उर्दू मरकज़ से मुंसलिक हुए और उसके बाद आप इंग्लैंड तशरीफ़ ले गए। इंग्लैंड से वापस आने के बाद मुक़्तदिरा कौमी ज़बान के चेयरमैन बने। अकेडमी अदबियात पाकिस्तान के चेयरमैन की हैसियत से भी खिदमात सर अंजाम देते रहे और नवंबर 2008 से मुक़्तदिरा कौमी ज़बान के चेयरमैन की हैसियत से खिदमात अंजाम दे रहे हैं। अल्लाह ताला इन्हें सलामत रखे। इफ्तिखार आरिफ साहब अपनी नस्ल के शुअरा में संजीदा तरीन शायर हैं। जी हाँ सामीन, वो अपने मवाद और फ़न दोनों में एक ऐसी पुख्तगी का इजहार करते हैं जो दूसरे शुअरा में नायाब नहीं तो कामयाब ज़रूर है। अपने मवाद पर इफ्तिखार आरिफ साहब की गिरफ्त हैरत अंगेज हद तक मजबूत है और ये सब बातें मिलकर जाहिर करती हैं कि इफ्तिखार आरिफ साहब की शायरी एक ऐसे शायर की शायरी है जो सोचना, महसूस करना और बोलना जानता है। उनकी खुसूसियात की बिना पर जब इनके कलाम को देखते हैं तो ये एहसास किए बगैर नहीं रह सकते कि इफ्तिखार आरिफ साहब की आवाज़ जदीद उर्दू शायरी की एक बहुत जिंदा और तवाना आवाज़ है। एक ऐसी आवाज़ जो हमारे दिलो दिमाग दोनों को बैक वक्त अपनी तरफ खींचती है और हमें ऐसी आसूदगी बख्शती है जो इनके अलावा कम ही शुअरा के कलाम में मिलेगी। इफ्तिखार आरिफ साहब का कलाम आपकी हसीन समातों की नज़र किया गया मैडम नूर जहाँ की आवाज़ में। आइए चलते हैं आपके खुशबूदार फूलों की जानिब और 11 बजे के बाद हमारे साथ नौजवान शायर सैयद कामी शाह साहब ऑनलाइन होंगे। बराह रास्त इनसे हम कलाम सुनेंगे। 21 मार्च को यौम विलादत है जनाब इफ्तिखार आरिफ साहब का, जबकि 18 मार्च यानी आज एक तो बरसी मनाई जा रही है पाकिस्तान के उस सपूत की 5वीं बरसी मनाई जा रही है जिसने जंग के दौरान 1 मिनट में 5 तैयारे गिराने का वो एजाज़ हासिल किया कि आज तक इस रिकॉर्ड को पूरी दुनिया में कोई पायलट तोड़ न सका। और दूसरा ये कि 18 मार्च यानी आज ही हमारे शायर हैं हिलाल नकवी साहब। 18 मार्च 1948 रावलपिंडी में पैदा हुए। इनके चंद अशार आपकी हसीन समातों की नज़र करेंगे। आप भी इनके कलाम से अशआर भेज सकते हैं। इफ्तिखार आरिफ साहब, हिलाल नकवी साहब, एहसान दानिश साहब या किसी भी शायर के कलाम से आप अपना इंतखाब भेजिए। SPR टाइप कीजिए, सिंगल स्पेस, अपना पैगाम 8881 पर भेजिए जैसा कि हमें मैसेजेस मिले हैं। मिसेज़ मीम M नकवी, वालेकुम अस्सलाम, जीती रहिए, खैर मुबारक, फर्स्ट रजब की मुबारकबाद दी आपने, ढेरों दुआएं दी आपने, सलामत रहिए आप भी। अपनी शायरी से हदिया खुशबू ज़ईफ हो के जवां या अगरचे कमसिन हो, निसार होती है हक पर झुकी झुकी खुशबू। कलम असाए कलीम और बयां ज़ुबूर लगे, अमल में हुस्ने इमामत निखरती खुशबू। और यहीं तक मैसेज पहुंच पाया आपका। सदा सुहागन रहिए, जीती रहिए मिसेज़ मीम M नकवी साहिबा, ताज मोहम्मद भाई,
ताज मोहम्मद भाई आपकी मोहब्बत है। उसामा रफ़ीक साहब हैं, राशिद मिनहाज साहब हैं, बहुत शुक्रिया। और न्यू कराची शफीक कॉलोनी से है हमारे साथ एक बार फिर सूरज कुमार, राकेश कुमार, रमेश कुमार, सुरेश कुमार साहिबान हैं। आपका एक बार फिर स्वागत है, नमस्कार कहते हैं, बहुत सी शुभकामनाएं आपके लिए। मोहम्मद जावेद भाई क्या बात है, हिलाल नकवी, वाह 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 वाह। आज हिलाल नकवी साहब का यौम पैदाइश है और जावेद भाई ने उनके कलाम से इंतखाबात भेजे हैं। अल्फाज से इंसान को पहचाना है, वाह वाह वाह। अल्फाज से इंसान को पहचाना है, तहजीब व नसब का यही पैमाना है, वाह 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 वाह। आई लव पाकिस्तान। इन्हीं के कलाम से, हिलाल नकवी साहब के कलाम से जावेद भाई का एक और इंतखाब कि हिजरत मेरे माँ बाप ने झेली है मगर मैंने फ़कत हिजरत पे गज़ल लिखी है। बर्थडे विशेज़ टू हिलाल नकवी साहब। बहुत शुक्रिया, मोहब्बत है जावेद भाई आपकी। ये आपके मैसेजेस जो अब तक मिले जी। और मैसेजेस आ गए हैं, 3 मैसेजेस और हैं। मैं रूबीना, अस्सलाम वालेकुम, कराची से। वालेकुम अस्सलाम रूबीना, जीती रहिए, बहुत शुक्रिया, अपना हिस्सा डाला आपने। वालेकुम अस्सलाम। शमा आ गई हैं और कह रही हैं कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह, और तारीफ़ात के पुल ना बांधा कीजिए। चलें, बहुत शुक्रिया। जवाब दुरुस्त है आपका। पाकिस्तान के उस सपूत का नाम आपने दुरुस्त लिख भेजा कि जिन्होंने 5 तैयारे 1 मिनट में गिराए, और सने हिजरी भी दुरुस्त लिख भेजा है, बहुत खूब। अच्छा, आप तमाम ने हिस्सा डाला। फारूक खान साहब, दुरुस्त जवाब है। अब हम दुरुस्त जवाब को आपके सामने रख देते हैं। बहुत शुक्रिया कि आपने दुरुस्त जवाबात भेजे। पाकिस्तान के उस सपूत का नाम है M.M. आलम, जिनका रिकॉर्ड आज तक कोई नहीं तोड़ सका। 5 तैयारे 1 मिनट में गिराए। अल्लाह ताला इन्हें गरीक़ रहमत फरमाए। 5वीं बरसी मनाई जा रही है आज M.M. आलम साहब की, और आपने दुरुस्त जवाबात दिए। 10:58 हो चुके हैं सामीन। आपके मैसेजेस भी मिल रहे हैं, बहुत शुक्रिया। 8881 पर आप अपने होने का एहसास दिला रहे हैं। कैसर अली फेडरल बी एरिया से कहते हैं तमाशा करने वालों को खबर दी जा चुकी है। वाह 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 वाह। तमाशा करने वालों को खबर दी जा चुकी है कि पर्दा कब गिरेगा, कब तमाशा ख़त्म होगा। पोइट इफ्तिखार आरिफ साहब, क्या अच्छा इंतखाब है भाई, वाह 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 वाह। कैसर अली साहब, तमाशा करने वालों को खबर दी जा चुकी है कि पर्दा कब गिरेगा, कब तमाशा ख़त्म होगा। इफ्तिखार आरिफ साहब के कलाम से बहुत उम्दा इंतखाब कैसर अली साहब का फेडरल बी एरिया से, बहुत शुक्रिया, क्या कहने। इसी तरह आपके मैसेजेस मिलते रहेंगे और शामिल रहेंगे। आइए बढ़ते हैं आगे। और 18 मार्च को हिलाल नकवी साहब, जिनके कलाम से जावेद भाई ने इंतखाबात भेजे, 18 मार्च 1948 रावलपिंडी में पैदा होने वाले हिलाल नकवी साहब, जिनकी तसानीफ हैं गुलदस्ते अतहर पर एक नज़र, मक्तलो मशअल, चश्मे नम, अमानत गम, जमील मजहरी के मरसिए, जमील मजहरी की मसनवी, आब सराब, फरियाद और जवाब फरियाद, इनकी किताब तसानीफ के नाम है। और हिलाल नकवी साहब ने क्या फरमाया कि अल्फाज से इंसान को पहचाना है, अल्फाज से इंसान को पहचाना है, तहजीब व नसब का यही पैमाना है। और इस ज़मीन में पूछो ना अक़ीदा मेरा, उर्दू को सहीफ़े की तरह माना है। और हिलाल नकवी साहब ने ही फरमाया कि एक खौफ तसव्वुर में बिठा लेती है, एक खौफ तसव्वुर में बिठा लेती है, आंगन से हर एक चीज़ उठा लेती है और सुनती है जो लोगों से तशद्दुद की खबर, बेटी मेरी गुड़िया को छुपा लेती है। हिलाल नकवी साहब का कलाम। और नदीम शाह साहब, आपको और जावेद भाई को हम डेडिकेट करते हैं। जावेद भाई ने ये शेर भेजा था, एहसान दानिश साहब का ये शेर भेजा जावेद भाई ने, तो नदीम भाई
پہلی بار تشریف لائے ہیں آپ بھی، اور پہلی بار آنے والوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. آپ سب کو خوش آمدید کہا جاتا ہے. لیجئے بہت مختصر جو جاوید بھائی نے انتخاب بھیجا تھا، احسان دانش کا یہ دلکش کلام ہے، بہت ہی مختصر. احسان دانش کی غزل ہے. اب سے جانا ہم، اب سے جانا ہم، شہید جلوہ